أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دیسی ٹیپس پوائنٹ کے تمام ناظرین کو میری طرف سے السلام علیکم ناظرین آج کی اس ایڈوکیشنل اور معلوماتی ویڈیو میں ہم جس موضوع پر بات کریں گے وہ ہے محبت اور قربت کے عمل کو بہتر بنانے کے طریقے اس موضوع پر بات کرنے میں کچھ لوگ جھجک محسوس کرتے ہیں لیکن یہ ویڈیو آپ کی رہنمائی کے لیے ہے تاکہ آپ اپنے تعلقات کو خوشگوار اور متوازن بنا سکیں محبت اور توجہ کا تعلقات پر گہرا اثر ہوتا ہے ہر فرد چاہتا ہے کہ اس کا شریک حیات جسمانی اور جنسی طور پر مطمئن ہو تعلقات میں خوشی اور سکون حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے کی خواہشات کو سمجھنا اور ان کا احترام کرنا ضروری ہے جماع کے عمل کی ابتدا ہمیشہ محبت اور احترام سے ہونی چاہیے ہنسی مزاج اور جسمانی قریبی تعلقات سے شروع کریں تاکہ دونوں فریقین آرام محسوس کریں اپنے شریک حیات کے جسم کو نرمی اور محبت سے چھوئیں شروع میں ہلکی پھلکی حرکتیں کریں جیسے کہ ہنسنا گپ شپ کرنا اور ایک دوسرے کے جسم کو آہستگی سے چھونا حساس حصوں کو نرم طریقے سے چومنا اور چھونا یہ عمل محبت کی گہرائی کو ظاہر کرتا ہے اور جذباتی تعلق کو مضبوط بناتا ہے ہر فرد کی حساسیت مختلف ہوتی ہے اپنے شریک حیات کی حساسیت کو سمجھیں اور پھر اس کے مطابق عمل کریں اگر کوئی خاص طریقہ ان کے لیے خوشگوار ہے تو اس کا خیال رکھیں اور اس پر توجہ دیں تعلقات میں خوشی کا راز محبت سمجھوتے اور جسمانی و جذباتی ہم آہنگی میں ہیں ایک دوسرے کے جسم کو احترام کے ساتھ سمجھیں اور اس بات کا خیال رکھیں کہ ہر عمل دونوں کی خوشی اور سکون کا باعث بنے ناظرین ہماری آج کی اس ایڈوکیشنل ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے طریقے سیکھ سکیں اور اپنے شریک حیات کے ساتھ خوشگوار اور محبت بھرا وقت گزار سکیں اللہ پاک ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے اور دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے دیسی ٹپس پوائنٹ چینل کو سبسکرائب کر لیں